أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. اس سے پہلے ذکر آیا تھا کہ بعض لوگ تو دیکھیے اس طرح ہیں، فرما بردار ہیں، کہ یہاں تک کہ جب وہ اپنی جوانی کو پہنچتے ہیں اور 40 سال کو پہنچتے ہیں تو دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ مجھے توفیق دیجئے کہ میں آپ کی نعمتوں کا شکر ادا کروں جو آپ نے مجھ پر کی ہیں اور میرے والدین پر کی ہیں، میرے والدین پر کی ہیں. اور اب اس کے مقابلے میں اس بیٹے کا ذکر آ رہا ہے جو والدین کو، کہ اس کے والدین جو ہیں اسے دین حق کی طرف بلاتے ہیں اور وہ ان کے مقابلے میں اپنی ضد اور سرکشی دکھاتا ہے اور ان کے سامنے ناشائستہ کلام کرتا ہے. تو یہ سورت مکی ہے بھائی، اور ابتداء اسلام کے چند گنتی کے لوگ مسلمان ہوئے تھے. کسی کا بیٹا مسلمان ہے تو کسی کے والدین مسلمان ہیں. بیٹا مسلمان ہے تو والدین جو ہیں اس کو پھر واپس دین اسلام کو چھوڑ کر پھر گمراہی کی طرف زور لگا رہے تھے، واپس بلا رہے ہیں. اور کہیں پر والدین اسلام لے آئے ہیں اور ان کا بیٹا اسی طرح کفر پر ہے تو والدین کوشش کر رہے ہیں کسی طرح بیٹے کو بھی راہ حق پر لے آئیں. بھائی تو اللہ فرماتے ہیں والذی قال لوالدیہ، اور وہ شخص جس نے کہا اپنے والدین سے اف لکما، کہ تم پر اف ہے، تم پر اف. اف بھائی یہ کسی بات پر تنگ آنے کے موقع پر یہ کلمہ کہا جاتا ہے، جیسے کہ اردو میں بھی اسی طرح استعمال ہوتا ہے. بھائی جب کسی بات سے تنگ آ جائے انسان تو کیا کہتا ہے؟ اف کہتا ہے. بھائی تو والذی قال لوالدیہ اف لکما، اور وہ شخص جس نے کہا اپنے والدین سے کہ تم دونوں پر اف ہے، اتعدانینی، کیا تم دونوں مجھ سے وعدہ کرتے ہو؟ تعیدہ تثنیہ کا صیغہ ہے، وعدہ یعید سے. اتعیدانینی، کیا تم دونوں مجھ سے وعدہ کرتے ہو؟ ان اخرج، کہ میں نکالا جاؤں گا. کیا تم مجھ سے یہ وعدہ کرتے ہو، تم مجھے یہ بتلاتے ہو کہ میں مرنے کے بعد پھر قبر سے نکالا جاؤں گا؟ وقد خلت القرون من قبلی، اور تحقیق گزر چکی ہیں امتیں مجھ سے پہلے. خلط گزر چکی، اور تحقیق گزر چکی ہیں القرون امتیں من قبل مجھ سے پہلے. وہما یستغیثان اللہ، اور وہ دونوں جو والدین جو ہیں وہ دونوں وہ فریاد کر رہے ہیں اللہ سے. استغاثہ یستغیثو کے معنی ہوتے ہیں فریاد کرنے کے. یستغیثان تثنیہ کا صیغہ ہے، اور وہ دونوں فریاد کر رہے ہیں اللہ سے، اور اسے کیا کہہ رہے ہیں؟ ویلک آمن، ویلک آمن، تیرے لیے ہلاکت ہو، ایمان لے آ. بھئی یہ ویلک آمن، ویلک عام کلام عرب میں استعمال ہوتا ہے، جیسے مثلا اردو میں کہتے ہیں بھائی تمہارا ستیہ ناس ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ ویلک آمن، تمہارا ستیہ ناس ہو، ایمان لے آؤ، سیدھی راہ پر آ جاؤ. یہ والدین سمجھا رہے ہیں اپنے بیٹے کو. وہما یستغیثان اللہ، اور وہ دونوں فریاد کر رہے ہیں اللہ سے، اور بیٹے کو یہ کہہ رہے ہیں ویلک آمین، تیرا ستیاناس ہو، ایمان لے آ. ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. فیقول، تو وہ کہتا ہے،
ما هذا الا اساطير الاولين, کہ نہیں ہے یہ, یہ جو تم مجھے کہہ رہے ہو نا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے, یہ نہیں ہے, الا اساطير الاولين. اساطير جمع ہے استیرن کی بھائی, استارن یا استیرن یا استورن بھائی, تینوں مفرد ہیں اس کے آتے ہیں, استیر استار اور استور, اور یہ قصے کہانی اور افسانے کو کہتے ہیں بھائی. فَيَقُولُ تو وہ کہتا ہے مَا هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, نہیں ہے یہ مگر پہلے لوگوں کی کہانیاں, یہ پہلے لوگوں کی کہانیاں اور افسانے ہی ہیں جو نقل ہوتے چلے آئے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص مرنے کے بعد دوبارہ اس کو زندہ کیا جائے جبکہ اس کی ہڈیاں بھی مٹی ہو گئی ہوں. والذی قال لوالدیہ اف لکما, اور وہ شخص جس نے کہا اپنے والدین سے کہ تم دونوں پر اف ہے, اتعیدانینی ان اخرجا, کیا تم دونوں مجھ سے وعدہ کرتے ہو کہ میں نکالا جاؤں گا, وقد خلت القرون من قبلی, اور تاکہ گزر چکی ہیں امتیں مجھ سے پہلے, وہ گزر چکی ہیں ختم ہو گئیں, دوبارہ کہاں آ سکتا ہے کوئی. وہما یستغیثان اللہ, اور وہ دونوں اللہ سے فریاد کر رہے ہیں اور بیٹے کو کہہ رہے ہیں وَيْلَكَ آمِن, تیرا ستیاناس و ایمان لیا, اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ, بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. فَيَقُولُ تو وہ کہتا ہے مَا هَذَا إِلَّا أَفَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, نہیں ہے یہ مگر پہلے لوگوں کی کہانیاں. اولئک الذین حق علیہم القول, آگے اللہ فرما رہے ہیں اولئک الذین, یہ وہ لوگ ہیں, حق علیہم القول, جن پر ثابت ہو چکی ہے وہ بات, فی امم, ان امتوں میں, قد خلت من قبلہم, جو گزر چکی ہیں اس سے پہلے, من الجن والانس, جنات اور انسانوں میں سے. اللہ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن پر وہ بات ثابت ہو چکی ہے, فی امم, ان امتوں میں سے جو اس سے پہلے گزر چکی ہیں, جن, یعنی جیسے پہلی جنات اور انسان کی بہت سی امتوں پر وہ بات ثابت ہو چکی ہے, وہی بات ان پر بھی ثابت ہو چکی ہے بھائی. اور وہ کون سی بات ہے, لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ, یعنی وہ جو عذاب کی بات ہے وہ ان پر ثابت ہو چکی ہے جیسے کہ گزشتہ امتوں پر ثابت ہوئی. اِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ, بے شک یہ خسارہ اٹھانے والے ہیں, نقصان اٹھانے والے ہیں. وَلِكُلِّن دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا, اور ہر ایک کے درجات ہیں, مِّمَّا عَمِلُوا, جو اس سے جو انہوں نے عمل کیے, ہر ایک کے درجات ہیں ان کے عمل سے بھئی, ان کے عمل کی وجہ سے, کافر ہوں یا مومن ہوں, مختلف درجات والے ہیں اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے بھئی. جس طرح مومنین کے درجات مختلف ہوں گے جنت کے اندر, اسی طرح کافروں کے بھی کفر اور برائیوں کے اعتبار سے مختلف درجے ہوں گے بھئی. وَلِكُلِّن دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا, اور ہر ایک کے لیے درجے ہیں اس سے جو انہوں نے عمل کیے, اس وجہ سے جو انہوں نے عمل کیے. وَلِيُوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور تاکہ ان کو پورا بدلہ دے, أَعْمَالَهُمْ, تاکہ ان کو پورے دے, أَعْمَالَهُمْ, ان کے اعمال بھائی, اور تاکہ اللہ ان کو پورے دے ان کے اعمال, یعنی ان کے اعمال کا بدلہ بھائی, تاکہ اللہ ان کو ان کے اعمال کا پورا بدلہ دے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور ان پر ظلم نہیں ہوگا. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ, اور وہ دن کہ جس دن پیش کیا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا, عَلَى النَّارِ, آگ پر, اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا, اور ان سے یہ کہا جائے گا اذهبتم طیباتکم, تم لے گئے اپنی پاکیزہ چیزیں, فی حیاتکم الدنیا, اپنی دنیاوی زندگی میں, تم لے گئے اپنی پاکیزہ چیزیں دنیاوی زندگی میں, یعنی تم نے ضائع کر دیں اپنی پاکیزہ چیزیں دنیاوی زندگی کے اندر ضائع کر دیں. واستمتعتم بها, اور تم نے اس سے نفع, ان سے نفع اٹھایا.
اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، ضائع کر دیں تم نے اپنی پاکیزہ چیزیں، فی حیاتکم الدنیا، اپنی دنیاوی زندگی میں، واستمتعتم بها، اور تم نے ان سے نفع اٹھایا، فالیوم تجزون عذاب الہون، بس آج کے دن تم کو بدلہ دیا جائے گا رسوائی کے عذاب کا، ذلت کے عذاب کا، بما کنتم تستکبرون، بوجہ اس کے جو تم تکبر کیا کرتے تھے، فی الارض، زمین میں، بغیر الحق، ناحق طور پر، بس آج کے دن تم کو رسوائی کا عذاب ہوگا اس وجہ سے جو تم تکبر کرتے تھے زمین میں ناحق، وبما کنتم تفسقون، اور بوجہ اس کے جو تم فسق کرتے تھے، جو تم گناہ کرتے تھے، جو تم نافرمانیاں کرتے تھے، جو بھی ترجمہ کر لیں، وَذْكُرْ أَخَا عَاد، اور یاد کیجئے أَخَا عَاد، عاد کے بھائی، یاد کیجئے قوم عاد کے بھائی کو، یعنی حضرت ہود علیہ السلام مراد ہیں بھائی، کیونکہ وہ قوم عاد میں سے تھے، ان کے قومی بھائی تھے بھائی، وَذْكُرْ أَخَا عَاد، اور یاد کیجئے قوم عاد کے بھائی یعنی حضرت ہود علیہ السلام کو، اِذْ أَنذَرَ قَوْمَهُ بِالْأَحْقَافِ، جس وقت خبردار کیا انہوں نے اپنی قوم کو، احقاف میں، ریت کے لمبے خمدار ٹیلوں میں، جس وقت انہوں نے خبردار کیا اپنی قوم کو ریت کے لمبے خمدار ٹیلوں میں، میں نے بتلایا احقاف جمع ہے حقف کی، اور حقف کسے کہتے ہیں، ریت کا کے لمبے خمدار ٹیلے کو، تو یہ جس مقام پر رہتے تھے وہ ریتلا علاقہ تھا، ریت کے بڑے بڑے ٹیلے تھے وہاں پر بھائی، تو یہ معنی، اذ انذر قومہ بالاحقاف، جس وقت انہوں نے خبردار کیا اپنی قوم کو ریت کے ٹیلوں میں، وہاں یہ رہتے تھے، اور بعض نے لکھا کہ احقاف اس جگہ کا نام تھا، احقاف کیا تھا، اس جگہ کا نام ہی احقاف تھا جہاں وہ رہتے تھے، جبکہ عام یہی کہتے ہیں عام مفسرین کہ احقاف جو ہے وہ ریت کے ریتلا علاقہ تھا، اس لیے احقاف کے ساتھ ذکر کیا گیا، اذ انذر قومہ بالاحقاف، جس وقت ڈرایا انہوں نے اپنے قوم کو ریت کے لمبے خمدار ٹیلوں میں، وَقَدْ خَلَتِ النُّذُرُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ، اور تحقیق گزر چکے تھے ڈرانے والے، نذر جمع ہے نذیر کی، اور تحقیق گزر چکے تھے ڈرانے والے، مِن بَيْنِ يَدَيْهِ، ان سے پہلے، ان کے سامنے یعنی ان سے پہلے، وَمِن خَلْفِهِ، اور ان کے پیچھے، وَقَدْ خَلَتِ النُّذُرُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ، اور تحقیق گزرے تھے، گزرے بہت سے ڈرانے والے، من بین یدیہ، ان سے پہلے بھی، ومن خلفہ، اور ان کے پیچھے بھی، ان کے بعد میں بھی، اللہ تعبدو الا اللہ، اور جو یہ دعوت دیتے تھے، اللہ تعبدو الا اللہ، کہ عبادت نہ کرو مگر اللہ کی، یعنی صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، انی اخاف علیکم عذاب، ہاں جس وقت ڈرایا انہوں نے اپنی قوم کو، جس وقت انہوں نے اپنی قوم کو ڈرایا ریت کے ٹیلوں میں، اس حال میں کہ تحقیق ڈرانے والے ان سے پہلے اور ان کے بعد گزرے، اور کیا ڈرایا انہوں نے اپنی قوم کو، کیا کہا، یہ ہے اللہ تعبدو الا اللہ، کہ تم عبادت نہ کرو مگر اللہ کی، یعنی تم صرف اللہ کی عبادت کرو، یہ حضرت ہود علیہ السلام دعوت دے رہے ہیں اپنی قوم کو، انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر اس بڑے دن کے عذاب سے، قالو، تو ان کی قوم والوں نے کہا، اجئتنا لتأفکنا عن آلہتنا، افکا یا افکو کے معنی ہوتے ہیں پھیرنے کے، پھیرنے کے، پلٹانے کے، اور اسی طرح روکنا بھی ہے اس کا معنی، روکنا بھی، تو قالو، ان کی قوم نے کہا، اجئتنا، کیا آپ آئے ہیں، لتأفکنا عن آلہتنا، تاکہ ہمیں پھیر دیں ہمارے معبودوں سے،
یا ہمیں روک دیں ہمارے معبودوں سے، دو جو بھی ترجمہ آپ کر لیں۔ قالوا تو ان کی قوم والوں نے کہا، جئتنا لتعفکنا عن آلہتنا، کیا آپ آئے ہیں اس لیے تاکہ ہمیں روک دیں ہمارے معبودوں سے، فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، فاتنا پس آپ لے آئیے ہم پر، بما اس چیز کو، تعدنا جو آپ ہم سے وعدہ کرتے ہیں، آپ ہمیں اللہ کے عذاب سے ڈراتے ہیں تو آپ لے آئیے ہم پر، ان کنت من الصادقین، اگر آپ سچے لوگوں میں سے ہیں، فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، پس لے آئیے آپ ہم پر اس چیز کا جس کا آپ ہم سے وعدہ کرتے ہیں اگر آپ سچوں میں سے ہیں۔ قال انما العلم عند اللہ، تو ہود علیہ السلام فرمانے لگے، انما العلم عند اللہ، کہ علم تو اللہ ہی کے پاس ہے، علم تو پورا علم تو اللہ ہی کے پاس ہے کہ یہ عذاب تم پر کب آئے گا، اللہ ہی جانتے ہیں۔ تم مجھ سے بار بار کیا کہتے ہو کہ عذاب لے کیوں نہیں آتے اگر سچے ہو، تو وہ علم اللہ ہی کو ہے کہ وہ اللہ کب عذاب لاتے ہیں۔ وَأُبَلِّغُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ، اور میں تمہیں پہنچاتا ہوں، ما وہ چیز، أُرْسِلْتُ بِهِ، جسے دے کر میں بھیجا گیا ہوں، میں تو تمہیں وہی دعوت پہنچا رہا ہوں جس کا پیغام دے کر مجھے بھیجا گیا ہے۔ ولکنی اراکم قوما تجہلون، لیکن میں دیکھتا ہوں تم کو ایک ایسی قوم، تجہلون جو جہالت کرتی ہے، یعنی جہالت کی باتیں کرتی ہے، نادانی کی باتیں کرتی ہے۔ قال انما العلم عند اللہ وابلغکم ما ارسلت به ولکنی اراکم قوما تجہلون، ہود علیہ السلام نے فرمانے لگے کہ علم تو اللہ ہی کو ہے، اور میں تو تمہیں وہی بات پہنچاتا ہوں جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا ہے، لیکن میں تمہیں ایک ایسی قوم دیکھتا ہوں جو نادانی کی باتیں کرتی ہے۔ فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم، فلما رأوه، جب انہوں نے اس کو دیکھا، عارضا ایک بادل، عارض بادل بھائی، مستقبل اودیتهم، اودیا جمع ہے وادی کی بھائی، وادی دو پہاڑوں کا درمیانی علاقہ وادی کہلاتا ہے بھائی، دونوں طرف پہاڑ ہوں درمیان کا علاقہ کیا کہلاتا ہے، وادی کہلاتا ہے۔ فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم، جی فلما رأوه، جب انہوں نے اس عذاب کو دیکھا، ہاں ضمیر کس کو راجع، عذاب کو، جب انہوں نے اس عذاب کو دیکھا، عارضا ایک بادل کی صورت میں، مستقبل اودیتهم جو آ رہا تھا ان کی وادیوں کی طرف پہ، جب انہوں نے جس کا وہ بار بار مطالبہ کر رہے تھے بھائی، ان کے ہاں کئی کافی عرصے تک بارش نہیں ہوئی بھائی، بارش نہیں ہوئی اور یہ بڑی تکلیف میں مبتلا ہو گئے بھائی، اور حضرت ہود علیہ السلام ان کو دعوت دے رہے تھے اور بار بار کہتے کہ تم سیدھے راستے پر آ جاؤ تو اللہ تعالی تم پر بارش کی نعمت بھیج دیں گے، تو وہ جواب میں کہتے اگر تیری ذریعے بارش آنی ہے تو ہمیں ایسی بارش نہیں چاہیے، تو پھر یہ عذاب اللہ نے بھیجا بادل کی صورت میں اور تیز آندھیاں تھیں، تو یہ اس کو اب دیکھا اپنی وادی کی طرف انہوں نے آتے ہوئے۔ فلما رأوا عارضا مستقبل اودیتهم، پس جب دیکھا انہوں نے اس عذاب کو بادل کی صورت میں، مستقبل اودیتهم آتے ہوئے اپنی وادی کی طرف، قالوا تو کہنے لگے، ھذا عارض ممطرنا، یہ ایسا بادل ہے جو ہم پر بارش برسائے گا، ھذا عارض ممطرنا، یہ ایسا بادل ہے، یہ بادل ہم پر بارش برسائے گا، عارضن موصوف ہے، ممطرنا اس کی صفت ہے، یاد رکھیے بھائی، عارضن کیا ہے، موصوف ہے، اور ممطرنا اس کی صفت ہے، ممطر مضاف ہے، نا ضمیر مضاف الیہ ہے بھائی،
تو یہ مضاف مضاف الیہ مل کر یہ صفت ہوئی عارض کی، عارض کی. اس پر آپ کے ذہن میں یہ اشکال آئے گا کہ عارض تو نکرہ ہے، ممطرنا اس کی اضافت تو ضمیر کی طرف ہو رہی ہے، اور ضمیر تو معرفہ ہے، اور جو چیز معرفہ کی طرف مضاف ہو جائے وہ بھی کیا بن جاتی ہے؟ معرفہ بن جاتی ہے. تو حالانکہ موصوف صفت میں تو تعریف و تنکیر میں مطابقت ضروری ہے بھائی، موصوف نکرہ تو صفت بھی کیا ہونی چاہیے؟ نکرہ. یا موصوف تو نکرہ ہے اور صفت معرفہ ہے. جواب یہ کہ ممطرنا یہ بھی نکرہ ہی ہے، تو نکرہ کے بعد نکرہ آیا جس لیے یہ اس کی صفت بنے گا. تو سوال پیدا ہوا کہ یہ تو معرفہ ضمیر کی طرح مضاف ہے، پھر یہ تو معرفہ ہے بھائی، نکرہ کیسے؟ جواب یہ کہ یاد رکھیے یہ اضافت لفظی ہے. یہ کیا ہے؟ اضافت لفظی ہے. آپ نے ہدایت النح میں پڑھا ہوگا، کافیہ میں پڑھ لیں گے یا پڑھا ہوگا کہ اضافت دو قسم پر ہے، ایک اضافت لفظی اور ایک اضافت معنوی. اضافت لفظی اس کو کہتے ہیں کہ صیغہ صفت کا ہو، مضاف ہو اپنے معمول کی طرف. اضافت لفظی کسے کہتے ہیں؟ صیغہ صفت کا مضاف ہو اپنے معمول کی طرف، تو یہ ہے اضافت لفظی. اور اس کے علاوہ جتنی ہیں وہ ہیں اضافت معنوی. اس کے علاوہ جو ہیں وہ ہے اضافت معنی. صیغہ صفت کا ہو یعنی اس میں فاعل یا اس میں مفعول یا صفت مشبہ، کس کی طرح مضاف ہوں؟ اپنے معمول کی طرح. بھئی آپ پڑھ چکے ہوں گے نحو میں کہ جس طرح کا عمل فعل کرتا ہے یہ صفت کے صیغے بھی بیعین ہی اسی طرح عمل کرتے ہیں. جیسے ضربہ کے لیے ایک فاعل کا ہونا ضروری، جو اسی کے اندر ہوا ضمیر ہے. ضاربن صفت کا صیغہ ہے، پٹائی کرنے والا، تو یہ صفت کا صیغہ ہے، لیکن اس کے لیے بھی ایک فاعل ضروری ہے جیسے ضربہ کے لیے ضروری تھا. اور اس کے جیسے ضربہ کے اندر آگے فاعل زید نہ ہو تو اسی کے اندر آپ ضمیر مان لیتے ہیں، اسی طرح ضاربن کے اندر بھی جب فاعل آگے اس میں ظاہر نہ ہو تو پھر اسی کے اندر ضمیر مان لیں گے، بھئی یہ اس کو رفع دے رہا ہے. اور ضربہ جیسے ایک مفعول کو نصب دیتا ہے، یہ ضاربن بھی کیا کرے گا؟ مفعول کو نصب دے گا، تو یہ بھی بالکل اسی کی طرح عمل کرتا ہے. یہ جیسے ضربا فعل مجہول ہے، یہ نائب الفاعل کو رفع دیتا ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر کیا ہے؟ نائب الفاعل. اسی طرح مضروبن جو صفت کا صیغہ ہے وہ بھی کس کے اندر بھی کون سی ضمیر ہے؟ ہوا ضمیر ہے، یہ اس کو رفع دے رہا ہے. اور جیسے فعل کے اندر فاعل یا نائب الفاعل کبھی ضمیر ہوتی ہے کبھی آگے اس میں ظاہر آ جاتا ہے، اسی طرح صفت کے صیغوں میں بھی کبھی فاعل ان کے اندر ہی ضمیر ہوگی فاعل یا نائب فاعل کی، اور کبھی ان کے آگے اس میں ظاہر آئے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اسی طرح عمل کرتے ہیں. تو یہاں پر یہ ممطرو اس کی اضافت ہے نا ضمیر کی طرف بھائی، اور یہ صفت کا صیغہ ہے اور اس کی اضافت ہو رہی ہے اپنے معمول کی طرف بھائی، اور یہ صفت کے صیغہ مضاف اپنے معمول کی طرف، تو یہ اضافت لفظی کہلاتی ہے. یہ صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے، تعریف کا فائدہ، تخفیف کا فائدہ یہ نہیں دیتی. اضافت معنوی جو ہے نا جس میں صفت کا صیغہ اپنے معمول کی طرح مضاف نہ ہو، وہ سب اضافت معنوی ہیں. وہ معرفہ کی طرف اضافت ہو تو تعریف کا فائدہ دیتی ہے. غلام زیدن یہ کس کی طرف مضاف؟ غلام معرفہ زید کی طرف، تو یہ خود بھی معرفہ بن گیا. اور غلام رجلن یہ غلام کی اضافت کس کی طرف؟ نکرہ کی طرف، تو یہ تخصیص کا فائدہ دے گی. تو اضافت معنوی اگر معرفہ کی طرف اضافت ہو اس میں تو وہ تعریف کا فائدہ دیتی ہے، یعنی مضاف کو بھی معرفہ بنا دیتی ہے. اور اگر اس میں اس اضافت جو ہے نکرہ کی طرف ہو نکرہ کی، تو اس صورت میں وہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے، تعریف کا تو فائدہ نہیں دیتی لیکن تخصیص یعنی مضاف میں تخصیص پیدا کر دیتی ہے. جبکہ یہ جو اضافت لفظی جو ہے یہ ہاں اضافت معنوی میں لفظوں میں بھی تخفیف آئے گی بھائی، معنی کے اندر بھی تبدیلی آئی، مضاف پہلے نکرہ تھا کیا بن گیا؟ معرفہ بن گیا، یا اس میں کیا آ گئی؟ تخصیص آ گئی. کس کے اندر؟
اضافت معنوی میں, اور لفظوں میں بھی تخفیف آتی ہے. لفظوں میں کیا تخفیف آتی ہے؟ مضاف سے تنوین یا مقام تنوین, یعنی نون تثنیہ اور نون جمع گر جاتے ہیں, تو وہاں لفظوں میں بھی تخفیف آتی ہے اضافت معنوی میں, اور معنی کے اندر بھی تبدیلی آتی ہے. جبکہ اضافت لفظی اس میں صرف لفظوں میں تخفیف آتی ہے, وہ تعریف یا تخصیص کا فائدہ نہیں دیتی. یعنی جو وہ لفظ اضافت سے پہلے جس طرح نکرہ تھا, اضافت کے بعد بھی اسی طرح نکرہ ہے, اور صرف کیا فائدہ دیتی ہے اضافت لفظی؟ لفظوں میں تخفیف, یعنی تنوین یا قائم مقام تنوین ختم ہو جاتا ہے. جیسے یہاں ممطرنا, ممطر سے کیا ہوئی؟ تنوین گر گئی بھائی, ممطرنا. تو یہ اضافت لفظی ہے, یہ نکرہ ہے, تو یہ صفت بنے گا. پس جب انہوں نے اس بادل کو اپنی وادیوں کی طرف آتے ہوئے دیکھا, قالو, تو انہوں نے کہا, ھذا عارض ممطرنا, یہ بادل ہے جو ہم پر بارش برسائے گا. بل ہوا مستعجل تم بھی, اللہ فرما رہے ہیں, بل ہوا, بلکہ یہ جو ہے, مستعجل تم بھی, وہ ہے جس میں تم جلدی مچا رہے تھے, جس کو تم جلدی طلب کر رہے تھے, یہ وہ عذاب ہے. بل ہوا مستعجل تم بھی, بلکہ یہ وہ ہے جس میں تم جلدی مچا رہے تھے. ریح فیہا عذاب علیم, ایک ہوا ہے. میں نے بتلایا تھا بھائی, ایک لفظ ہے ریح, ایک ہے ریاح. خوشگوار ہوا کے لیے کیا لفظ عموماً مستعمل ہے؟ ریاح کا. اور ریح کس کے لیے ہے؟ تیز آندھی وغیرہ بھائی. تو یہ آندھی, ریح, ایک آندھی ہے. فیہا عذاب علیم, جس میں دردناک عذاب ہے. یہ بات پہلے بیان ہو چکی کہ علیم کس معنی میں ہے؟ مؤلم کے معنی میں ہے. ایسا عذاب ہے مؤلم, جو درد دینے والا ہے. تو علیم کس معنی میں؟ مؤلم, درد دینے والا. کیونکہ علیم تو دردناک بھائی, اور دردناک عذاب نہیں ہوتا, صاحب عذاب ہوتا ہے, جس کو عذاب دیا جا رہا ہو وہ دردناک حالت میں ہوتا ہے. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو یہ علیم کس معنی میں؟ مؤلم کے معنی میں ہے. اور نقطہ کیا ہے اس کے اندر کہ عذاب کی صفت پھر مؤلم کے بجائے علیم کیوں ذکر کی گئی؟ تو میں پہلے بیان کر چکا کہ اتنا سخت عذاب ہوگا, اللہ کی طرف سے عذاب جہاں ذکر فرماتے ہیں کہ اتنا سخت عذاب کہ گویا عذاب کو بھی خود تکلیف ہو رہی ہوگی بھائی, شدت کی وجہ سے, سختی کی وجہ سے. تو عذاب خود ہی گویا کس حالت میں ہے؟ دردناک حالت میں ہے. ریح فیہا عذاب علیم, ایک آندھی ہے جس میں سخت عذاب ہے, دردناک عذاب ہے. تدمر کل شیء بامر ربها, دمر یدمر تدمیر کے معنی ہیں برباد کرنا, ہلاک کرنا. تدمر کل شیء, ہلاک کر دے گی ہر چیز کو. یہ ایک آندھی ہے جس میں دردناک عذاب ہے, یہ کیا کرے گی؟ برباد کر دے گی, ہلاک کر دے گی ہر چیز کو. بامر ربها, اپنے پروردگار کے حکم سے. فاصبح بھائی افعال ناقصہ میں سے ہے, اور کس معنی میں ہے؟ سارا کے معنی میں. آپ نے پڑھا ہے کہ اصبح کبھی کس معنی میں آتا ہے؟ سارا کے معنی میں. فاصبحوا اي فصاروا, بس وہ ہو گئے کہ لا یرا, کے دکھائی نہیں دیتے تھے. الا مساکنہم, مگر ان کی رہائش گاہیں, ان کے صرف مکانات ہی باقی رہ گئے, صرف وہ ہی دکھائی دیتے تھے. ان لوگوں کو ہم نے ختم کر ڈالا, تباہ کر ڈالا. معنی سمجھ میں آ گیا؟ کذالک نجزی القوم المجرمین, اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں مجرم لوگوں کو. فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم, جب انہوں نے دیکھا ایک بادل کو اپنی وادیوں کی طرف آتے ہوئے, قالوا هذا عارض ممطرنا, یہ تو ایک بادل ہے جو ہم پر بارش برسائے گا.
بل ہوا مستعجل تم بھی، بلکہ یہ تو وہ عذاب ہے جس میں تم جلدی مچا رہے تھے. ریح فیہا عذاب علیم، ایک آندھی ہے جس میں دردناک عذاب ہے. تدمر کل شیء، تہس نہس کر دے گی ہر چیز کو بھی امر ربہا اپنے پروردگار کے حکم سے. فاصبحوا لا یرا الا مساکنہم، پس ہو گئے وہ کہ دکھائی نہیں دیتے تھے سوائے ان کے مکانات کے. فاصبحوا میں یاد رکھیے یہ فا فصیحا ہے، فا فصیحا، فا فصیحا وہ ہے جو عبارت محذوف پر دلالت کرے. بھائی اس سے پہلے کیا آیا؟ ریحن فیہا عذاب علیم، ایک آندھی جس کے اندر دردناک عذاب ہے. تدمر کل شیء بامر ربہا، یہ ہلاک کر دے گی ہر چیز کو اپنے رب کے حکم سے. فاصبحوا لا یرا الا مساکنہم، یہ فا کون سی ہے؟ فائے فصیحا ہے. تو وہ ہوا آئی اور پھر اس نے ان کو سب کو ہلاک کر دیا. فاصبحوا لا یرا الا مساکنہم، سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ ہوا آئی اور اس نے ان سب کو ہلاک کر دیا، یہ اس پر یہ فا دلالت کر رہی ہے بھائی، اس کو فا فصیحا کہتے ہیں. کذالک نجزی القوم المجرمین، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں مجرم لوگوں کو. ولقد مکناہم فیما ان مکناکم فیہ، اور تحقیق مکناہم، ہم نے ان کو قدرت دی تھی. اللہ فرما رہے ہیں ولقد مکناہم، وہ قوم عاد جو ہیں ان کو ہم نے قدرت دی تھی. فیما، ان چیزوں کے اندر. ام مکناکم، کہ ہم نے تمہیں قدرت نہیں دی. فی ہی، ان چیزوں میں. قوم عاد کو ہم نے بڑی طاقت، بڑی نعمتیں اور اولاد، مال وغیرہ، قوت، ہر چیز میں بڑی قوتیں نصیب فرمائی تھیں اور تمہیں وہ چیزیں نہیں دی گئیں. تو اس قوم کو جو بڑی قوت والی تھی بھائی، قوت والی، ان کو ہم نے تباہ کر دیا. تو تم کیا چیز ہو؟ کس بنا پر تکبر اور سرکشی کرتے ہو؟ وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ، اور تحقیق ہم نے ان کو، قوم عاد کو، قدرت دی تھی. فی ما، ان چیزوں کے اندر. ام مکناکم فیہ، کہ قدرت نہیں دی ہم نے تمہیں ان چیزوں میں. وجعلنا لہم سمعا و ابصارا و افئدہ، اور بنائے تھے ہم نے ان کے کان اور ان کی آنکھیں اور ان کے دل، یعنی دیے تھے ہم نے ان کو کان اور آنکھیں اور دل دیے تھے. فما اغنا عنہم سمعہم ولا ابصارہم ولا افئدتہم من شئین، پس کچھ کفایت نہ کی ان کی طرف سے سمعہم، ان کے کانوں نے. ولا ابصارہم، اور نہ ان کی آنکھوں نے. ولا افئدتہم، اور نہ ان کے دلوں میں. من شئین، کچھ بھی ان کی، یعنی کچھ کام نہ آئے ان کے کان، ان کی آنکھیں اور ان کے دل بھائی، ان کے کچھ کام نہ آئے. اذ کانوا یجحدون، جبکہ وہ انکار کرتے تھے بی آیات اللہ، اللہ کی آیتوں کا، جبکہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے. تو یہ چیزیں ان کے کچھ کام نہ آئیں. وحاق بہم، حاق گھیر لینا، گھیر لیا. وحاق بہم، اور گھیر لیا ان کو. ما، اس چیز نے. کانو بہی یستہزئون، جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے. ولقد اہلکنا ما حولکم من القرا، اور تحقیق ہم نے ہلاک کیا. ما حولکم، وہ جو تمہارے ارد گرد ہیں. من القرا، بستیاں. اب خطاب پھر اللہ مشرکین مکہ کو خطاب فرما رہے ہیں. قوم عاد کا ذکر گزر گیا بھائی. اللہ فرما رہے ہیں ولقد اہلکنا ما حولکم من القرا، تحقیق البتہ ہم نے ہلاک کیا وہ جو تمہارے ارد گرد بستیاں ہیں. تمہارے ارد گرد بھی ہم نے
بستیوں کو ہلاک کیا ہے، مراد اس سے قوم سمود اور قوم لوط جو ہے ان کی بستیاں ہیں. جی مکہ والے جب شام کی طرف ان کے تجارتی قافلے جاتے تھے تو ان بستیوں کے پاس سے گزرتے تھے جن پر تباہی کے آثار انہیں عبرت لینے کا درس دے رہے ہوتے، لیکن ان پر کوئی اثر نہیں ہوتا تھا. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى، تحقیق ہم نے ہلاک کیا جو تمہارے ارد گرد ہیں بستیاں. وَصَرَّفْنَا الْآيَاتِ، صرف یصرف کے معنی پھیرنے کے، اور وصرفنا اور ہم نے پھیری، الآیات نشانیاں، اور ہم نے پھیری نشانیاں یعنی طرح طرح سے بیان کی ہم نے نشانیاں. کیا مراد ہے؟ طرح طرح سے بیان، بار بار پھیر پھیر کر ہم نشانیاں ان کے لیے لائے، یعنی طرح طرح کی نشانیاں ہم نے ان کو دی بھائی، اور ہم نے طرح طرح کی نشانیاں دیں. لعلہم یرجعون، تاکہ وہ رجوع کر لیں. فلولا نفرہم الذین اتخذوا من دون اللہ قربانا آلہا، فلولا نفرہم، پس کیوں نہیں ان کی مدد کی. الذین اتخذوا، انہوں نے جن کو انہوں نے بنا رکھا ہے، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، جن کو انہوں نے اللہ کے علاوہ بنا رکھا ہے. کیا بنا رکھا ہے؟ آلہتن معبود. کیا بنا رکھا ہے؟ آلہتن معبود بنا رکھا ہے، قربانن، قرب حاصل کرنے کے لیے، قرب حاصل کرنے کے لیے. اللہ فرما رہے ہیں ہم نے ان کو، ان بستیوں کو ہلاک کر دیا، تو جن کو یہ اللہ کو چھوڑ کر جن بتوں وغیرہ کو پکارتے تھے، انہوں نے ان کی مدد کیوں نہیں کی اس موقع پر جب ہم ان کو ہلاک کر رہے تھے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دیکھیے ترکیب پہ نظر رکھیے بھائی. اتخذو یہ دو مفعول چاہتا ہے بھائی، اتخذو کتنے مفعول چاہتا ہے؟ دو. اس کا مفعول اول محذوف ہے، اتخذوہم، انہوں نے بنایا ان کو، یہ مفعول اول. کیا بنایا ان کو؟ آلہتن معبود. کیا بنایا؟ تو یہ آلہتن مفعول ثانی ہے اتخذو کے لیے، اور یہ قربانن یہ کیا ہے؟ یاد رکھیے یہ مفعول لہو ہے بھائی. کیا ہے؟ مفعول لہو، وہ مصدر جو ما قبل فعل کی علت بیان کرتا ہے. ضربتہ تادیباً، میں نے اس کی پٹائی کی، کس لیے؟ ادب سکھانے کے لیے، یہ وجہ بیان کرتا ہے. تو یہ قربانن یہ قرب کے معنی میں ہے، مصدر ہے، مصدر قرب کے معنی میں. اور یہ مفعول مطلق ہے کہ انہوں نے ان کو معبود بنا رکھا تھا. کس لیے معبود بنا رکھا تھا؟ قربانن، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے. کیا کہتے تھے؟ یہ ہمیں کیا کریں گے؟ اللہ کو تو وہ بھی مانتے تھے، لیکن کیا کہتے تھے؟ ان بتوں کی عبادت ہم کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ اللہ کے ہماری سفارش کریں، ہم اللہ کا قرب ہمیں ملے ان کے ذریعے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو قربانن کیا ہے؟ مفعول لہو ہے بھائی. دیکھیے فلولا نصرہم الذین اتخذوا من دون اللہ قربانا آلہا، بس کیوں مدد نہیں کی ان کی انہوں نے جن کو انہوں نے بنا رکھا تھا اللہ کے علاوہ معبود، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے. بل ولو عنہم، بلکہ وہ کھو گئے ان سے، وہ غائب ہو گئے ان سے، ان سے عذاب آیا تو ان کو تو کہیں وہ دکھائی نہیں دیے، کھو گئے ہوں جیسے ان سے. بل ولو عنہم، بلکہ وہ کھو گئے ان سے. وذالک افکہم وما کانوا یفترون، اور یہ ان کا جھوٹ تھا اور وہ جس کو وہ گھڑا کرتے تھے. اور یہ افکہم، یہ ان کا جھوٹ تھا. وما کانوا یفترون، اور وہ تھا جس کو یہ گھڑا کرتے تھے. یہ ان کا جھوٹ تھا اور جس کو یہ اپنے، یہ وہ جس کو اپنی طرف سے یہ گھڑا کرتے تھے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وذالک، ذالک کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے؟
یہ جو انہوں نے اللہ کے علاوہ اور معبود بنا رکھے تھے کس مقصد کے لیے؟ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے. اللہ فرما رہے ہیں یہ ان کا اپنا جھوٹ تھا اور ان کی اپنی گھڑی ہوئی بات تھی. یہ نہیں کہ نہ کسی کتاب میں, پہلے آسمانی کتاب میں یہ ذکر ہوا تھا, نہ ان کے پاس کوئی عقلی دلیل تھی, یہ سب ان کا اپنے بنایا ہوا جھوٹ اور اپنی تراشی ہوئی باتیں تھیں ان کی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَذَٰلِكَ اِفْكُهُمْ وَمَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, یہ ان کا جھوٹ تھا اور جو وہ جس کو وہ اپنی طرف سے گھڑا کرتے تھے. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ, وَإِذْ صَرَفْنَا, اور جب ہم نے پھیرا آپ کی, إِلَيْكَ آپ کی طرف, جب ہم نے پھیرا آپ کی طرف, جب ہم نے متوجہ کیا آپ کی طرف, نَفَرًا, نفر جماعت کو کہتے ہیں, تین سے لے کر نو تک بھائی, تین سے لے کر نو تک مردوں کی جماعت کو نفر کہا جاتا ہے. اور اسی طرح قوم بھی, قوم تین سے لے کر دس افراد تک بھائی, تو نفر تین سے لے کر نو تک. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ, اور جس وقت کے متوجہ کیا ہم نے آپ کی طرف جنوں کی ایک جماعت کو, يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ, کہ وہ قرآن سننے لگے, فَلَمَّا حَضَرُوا, پس جب وہ حاضر ہوئے اس کے پاس, یعنی حاضمیر کس کو راجے؟ قرآن. فلما حضروه, پس جب وہ حاضر ہوئے اس قرآن کے پاس, قالوا, تو کہنے لگے, انصت, کہا انہوں نے, انصتوا, خاموش ہو جاؤ, انصتوا, خاموش ہو جاؤ. فلما قضیا, پس جب وہ پورا ہو گیا, یعنی قرآن کا پڑھنا پورا ہوا, ولو, تو وہ پھر گئے, پلٹ گئے, الى قومهم, اپنی قوم کی طرف, منذرین, اس حال میں کہ وہ ڈرانے والے تھے, خبردار کرنے والے تھے. بھئی جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی شروع ہوئی, آپ کو نبوت عطا کی گئی 40 سال کی عمر میں, تو اس سے جو پہلے جنات جو تھے وہ آسمانوں پر جاتے جگہیں بنائی ہوئی تھیں, پہلے بیان ہو چکا, اور وہاں بیٹھ کر یہ فرشتوں کی باتیں سنتے تھے اور نیچے آ کر کاہنوں کو بتاتے تھے, اپنی طرف سے بھی ملا دیتے باتیں, پھر کاہن بھی اس میں اپنی طرف سے باتیں ملا کر لوگوں کو بتاتے تھے. تو وہ 100 میں سے ایک بات سچ ہوتی, 99 تو یہ اپنی طرف سے کچھ جن ملا دیتے, کچھ وہ کاہن ملا دیتے, اور یہ جھوٹی باتیں پھر لوگوں میں وہ پھیلاتے. تو بہرحال وہ ایک آدھی تو سچی ہوتی تھی, وہ جب پوری ہوتی تو کاہن سب پر کو کہتا, دیکھو میں نہیں کہتا تھا تمہیں کیسا ہونے والا ہے, اور اسی طرح ہوا. تو یہ جنات جایا کرتے تھے. اور پھر جب حضور علیہ السلام پر وحی کا زمانہ آیا تو آپ پڑھ چکے ہیں کہ آسمانوں پر سخت پہرے لگا دیے گئے بھائی, اور اگر تو جنات کا جانا مشکل ہو گیا, کوئی ایک اگر کہیں سے نکل بھی جاتا تو شہاب ثاقب اس کے پیچھے لگا دیا جاتا, ایک جلتا ہوا آگ کا شعلہ جو اس کو ختم کر دیتا. تو جب یہ معاملہ شروع ہوا تو جنات بیٹھے, شیاطین بیٹھے, کہ معلوم ہوا ہے کہ کوئی خاص بات پیش آئی ہے جس کی وجہ سے ایسا ہوا, پہلے تو ایسا کبھی نہیں تھا, اب تو ہمارا کوئی بات سننا ہی مشکل ہو گیا ہے اوپر, پہلے تو ہم باتیں سن لیا کرتے تھے آرام سے. تو چنانچہ میٹنگ ہوئی اور بہت سی جنات کی جماعتیں دنیا بھر میں پھیلا دی گئیں کہ پتہ کرو ہوا کیا ہے جس وجہ سے یہ ایسا معاملہ ہو رہا ہے. اور روایات میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم طائف والوں کو دعوت دینے کے بعد واپس آ رہے تھے مکہ کی طرف. وہی طائف والوں نے آپ کو بڑی تکلیف دی, پتھر مار مار کر آپ کو لہو لہان کر دیا, پتھر مار کر, آپ کے جوتے مبارک جو ہیں وہ خون سے بھر گئے, اتنا خون بہا آپ سے, اور آپ ایک باغ میں آرام فرما ہوئے وہاں سے نکلے. تو
اللہ کی طرف سے فرشتہ حاضر ہوا کہ اے پیغمبر انہوں نے آپ کو اتنی تکلیف دی ہے، آپ حکم دیں تو میں ان دو پہاڑوں کو آپس میں ملا دوں، ان سب کو انہیں یہیں پر ختم کر دوں. لیکن آپ نے ان کے لیے بد دعا نہیں فرمائی کہ انہی میں سے آگے چل کر ایمان لوگ لے آئیں، شاید ان میں سے. اتنی شفقت تھی آپ کی امت پر، اور اتنی شفقت تھی. تو آپ پائف کے سفر سے واپس تشریف لا رہے تھے، راستے میں بطن نخلا کے مقام پر فجر کی نماز، چند صحابہ بھی آپ کے ہمراہ ہیں، اور وہاں بطن نخلا کے مقام پر آپ فجر کی امامت فرما رہے تھے، چند صحابہ ساتھ ہیں، اور آپ نے قرآن کی تلاوت شروع فرمائی. بھائی اندازہ لگائیے کتنی عظیم سعادت اللہ نصیب فرما رہے ہیں کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم جن پر یہ قرآن نازل ہوا وہ اپنی زبان مبارک سے قرآن پڑھ رہے ہوں، کیا کیفیت ہوگی اور دلوں کا کیا حال ہوگا. یہاں بھی آج آپ کسی سے لذت اور پر اثر تلاوت سنتے ہیں تو دلوں کی ایک عجیب سی کیفیت ہو جاتی ہے. تو جو جب سرور کونین پڑھ رہے ہوں، جو جب پڑھا کرتے تھے تو دلوں کی کایا پلٹ جایا کرتی تھی. بھائی مشرکین اپنے کانوں میں انگلیاں دے دیتے تھے آپ کو دیکھ کر کہ آپ کی آواز کانوں میں نہ پڑے، کہیں ایسا نہ ہو ہمارے دل بھی بدل جائیں. بھائی تو وہ کیا کیفیت ہوگی، حضور علیہ السلام فجر میں قرآن کی تلاوت فرما رہے ہیں. تو جنات کی ایک جماعت کا ادھر سے گزر ہوا جو دیکھ رہے تھے کہ یہ ہوا کیا ہے دنیا کے اندر. بعض روایات میں آتا ہے پانچ جنات تھے، بعض میں ہے سات تھے، بعض میں ہے نو تھے. تو یہ جنات کی جماعت تھی. انہوں نے جب قرآن کو سنا اور پیغمبر کی زبان سے سنا تو دل پر اثر ہوا، فوراً ایک دوسرے سے کہا خاموش ہو جاؤ، یہ کیا کہہ رہے ہیں، سنو تو صحیح. جب تو متوجہ ہو گئے اور پیغمبر قرآن پڑھ رہے ہیں، دلوں پر بڑا اثر ہوا، چنانچہ واپس گئے، حضور علیہ السلام سے نہیں ملے، وہاں سے واپس گئے اور جا کر اپنی قوم کو خبردار کیا کہ یقیناً یہ معاملہ پیش آیا ہے جس کی وجہ سے کہ آسمانوں پر پہرے بٹھا دیے گئے ہیں، اور یہ اللہ کی کتاب ہے، تم لوگ بھی ایمان لے آؤ، ایمان لے آؤ، ورنہ تم اللہ کے عذاب سے بچ کر کہیں بھاگ نہیں سکتے. تو وہی واقعہ ذکر ہو رہا ہے یہاں پر. بھائی تو وہ بتلائے بغیر چلے گئے خاموشی سے، ایمان و یقین کی دولت اپنے دلوں میں لیے ہوئے. بھائی ایک درخت نے حضور علیہ السلام کو بتلایا کہ کچھ اجمالاً تھوڑا سا بتایا کہ کچھ جنات تھے اس طرح، اور اس طرح باتیں کرتے ہوئے اور آپ کا قرآن سنا اور باتیں کرتے ہوئے پھر گئے، اور پھر بعد میں آپ کو باقاعدہ وحی کے ذریعے بھی اس کی اطلاع دی گئی، جس کا ذکر آگے سورہ جن میں آ جائے گا. بھائی وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ، اور جب متوجہ کیا ہم نے آپ کی طرف جنوں کی ایک جماعت کو، يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، کہ وہ قرآن سننے لگے. تو اس سے پہلے انسانوں میں سے نافرمانوں کا ذکر آیا بھائی، اس کے بعد اب اللہ یہ جنات کی ایک جماعت کا حال بیان فرما رہے ہیں کہ انسانوں کو دیکھو، ان کی طرف قرآن کو نازل کیا گیا انہی کی زبان میں، اور یہ سرکشی کرتے ہیں. اس کے مقابلے میں جنات کو دیکھو جن کی فطرت ہی میں سرکشی ہے، ان کو دیکھو کہ ایک ہی مرتبہ قرآن سن کر ان کے دل موم ہو گئے اور وہ اس پر ایمان لے آئے. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ، اور جب متوجہ کیا ہم نے آپ کی طرف جنوں کی ایک جماعت کو، يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، کہ وہ قرآن سننے لگے. فَلَمَّا حَضَرُوهُ، پس جب وہ حاضر ہوئے اس قرآن کے پاس، تو قالوا، وہ کہنے لگے، وہ انہوں نے کہا، انصتوا، خاموش ہو جاؤ. فَلَمَّا قُضِيَ، پس جب پورا ہو چکا، یعنی تلاوت پوری ہو گئی، قرآن کا پڑھنا پورا ہو گیا، وَلَّوْا، تو وہ پھر گئے، پلٹ گئے، إِلَى قَوْمِهِمْ، اپنی قوم کی طرف، منذرین، خبردار کرتے ہوئے. قالوا، انہوں نے کہا، یا قومنا، اے ہماری قوم، اِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا،
بے شک ہم نے سنا ہے ایک ایسی کتاب کو انزل من بعد موسیٰ جو نازل کی گئی ہے موسیٰ علیہ السلام کے بعد مصدقا لما بین یدیہ تصدیق کرنے والی ہے ان کتابوں کی جو اس سے پہلے کی ہیں جو اس کے آگے ہیں یعنی اس سے پہلے کی کتابیں ان کی کتاب تصدیق کرنے والی ہے یہدی الی الحق رہنمائی کرتی ہے دین حق کی طرف وَإِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ اور سیدھے راستے کی طرف جو رہنمائی کرتی ہے دین حق کی طرف اور سیدھے راستے کی طرف جی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر اور تورات کا ذکر کیا بھائی مصدقا لما بین یدیہ وجہ یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تورات حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے سے ہی جنات میں مشہور چلی آ رہی تھی اور نیز جس قدر تفصیلی احکام تورات میں ہیں وہ اور کسی کتاب میں نہیں بھائی اس پہلے والی کتابوں میں سے اور کسی کتاب میں وہ تفصیل نہیں ہے جتنی تفصیل تورات میں تھی اور یہ جنات کے اندر مشہور تھی یہ کتاب اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی فرماتے تھے کہ میں کوئی شریعت موسوی کو بدلنے نہیں آیا بلکہ اسی کی تکمیل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں سمجھ میں آئی بات بھائی تو اس وجہ سے جنات نے انہی کا موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا بالخصوص بھائی قالوا انہوں نے کہا یا قومنا اے ہماری قوم بے شک ہم نے سنا ایک ایسی کتاب کو جو اتاری گئی ہے موسیٰ علیہ السلام کے بعد تصدیق کرنے والی ہے ان کتابوں کی لما بین یدیہ جو اس سے پہلے ہیں یہدی الی الحق رہنمائی کرتی ہے حق کی طرف یعنی دین حق کی طرف اور سیدھے راستے کی طرف یا قومنا عجیب داعی اللہ اے ہماری قوم عجیب قبول کر لو مان لو داعی اللہ اللہ کی دعوت دینے والے اللہ کی طرف دعوت دینے والے کی بات مان لو یا قومنا عجیب داعی اللہ اے ہماری قوم اللہ کی طرف دعوت دینے والے کی بات مان لو وآمنوا به اور اس پر ایمان لے آؤ یغفر لکم من ذنوبکم وہ بخش دے گا اللہ تمہارے گناہوں کو ویجرکم من عذاب علیم اور ویجرکم اور تمہیں پناہ دے گا اجارہ یجیر کے معنی کیا ہوتے ہیں پناہ دینے کے وَيُجِرْكُمْ اور تمہیں وہ اللہ پناہ دے گا مِنْ عَذَابٍ عَلِيمٍ دردناک عذاب سے اے ہماری قوم اللہ کے داعی کی بات مان لو اور اس پر ایمان لے آؤ اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا اور تمہیں دردناک عذاب سے پناہ دے دے گا وَمَنْ لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ اور جو اللہ کے داعی کی بات نہیں مانے گا فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ بس وہ نہیں ہے عاجز کرنے والا زمین میں یعنی اللہ کو وہ زمین میں عاجز نہیں کر سکتا کہ اللہ سے بھاگ کر بچ جائیں اور اللہ ان کو پکڑ نہ سکیں اور بس جو کوئی اللہ کے داعی کی بات نہیں مانے گا بس وہ نہیں ہے عاجز کرنے والا اللہ کو زمین میں وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ اَوْلِيَا اور نہیں ہے اس کے لیے اس اللہ کے علاوہ کوئی اولیاء کوئی مددگار کوئی دوست اولئک فی ضلال مبین یہ لوگ فی ضلال مبین واضح گمراہی میں ہیں جو یہ بات نہیں مانے گا وہ کیا ہے وہی واضح گمراہی میں ہے اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات یہاں سے پھر اب اللہ کا کلام شروع ہوا اللہ پھر مشرکین مکہ کے بارے میں فرما رہے ہیں اولم یروا کیا انہوں نے دیکھا نہیں ان اللہ الذی خلق السماوات والارض کے بے شک اللہ اولم یروا کہ انہوں نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے پیدا کیا ہے آسمانوں کو اور زمین کو ولم یعی بخلقہن عین کے معنی ہوتے ہیں تھکنے کے ولم یعی بخلقہن اور وہ تھکا نہیں ان کے پیدا کرنے سے بقادرین کہ وہ قادر ہے علی ان یحیی الموتا کہ وہ زندہ کرے مردوں کو کہ وہ کیا کرے زندہ کرے مردوں کو بلا کیوں نہیں انہو علی کل شیء قدیر
بے شک وہ سب کچھ کر سکتا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی وہ سب کچھ کر سکتا ہے. اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض، کیا دیکھا نہیں ان لوگوں نے کہ اللہ جس نے پیدا کیا ہے آسمانوں کو اور زمین کو، اور وہ تھکا نہیں ان کے پیدا کرنے سے، وہ قادر ہے اس بات پر کہ وہ مردوں کو زندہ کر دے. بلا کیوں نہیں، انہ علی کل شیء قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے. ویوم یعرض الذین کفروا علی النار، اور وہ دن کے جس دن پیش کیا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، علی النار، آگ پر. الیس ھذا بالحق، وہ دن جس دن کفر کرنے والوں کو آگ پر پیش کیا جائے گا اور اللہ ان سے فرمائیں گے الیس ھذا بالحق، کیا یہ سچ نہیں ہے، کیا یہ جہنم بر حق نہیں ہے، الیس ھذا بالحق، کیا یہ برحق نہیں ہے، کیا یہ سچ نہیں ہے. قالوا بلا وربنا، وہ کہیں گے بلا کیوں نہیں، وربنا، قسم ہے ہمارے پروردگار کی، بلا وربنا کیوں نہیں، واو یہ قسمیہ جار رہا ہے بھائی، کیوں نہیں، قسم ہے ہمارے پروردگار کی، یعنی یہ سچ ہے، برحق ہے یہ جہنم، یہ عذاب. قالت، اللہ فرمائیں گے فذوقوا العذاب، پس چکھو تم عذاب کو، بما کنتم تکفرون، بسبب اس کے جو تم کفر کیا کرتے تھے، پس چکھو تم عذاب کو بوجہ جو تم کفر کیا کرتے تھے. فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، پس صبر کیجئے اے پیغمبر جیسے کہ صبر کیا تھا اولو العزم پیغمبروں نے، اولو العزم من الرسل، جیسے کہ صبر کیا تھا اولو العزم رسولوں نے. عزم کہتے ہیں پختہ ارادے کو، پکے ارادے کو بھائی، اولو العزم پکے ارادے والے، یعنی ہمت والے، ہمت والے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ خطاب فرما رہے ہیں فاصبر، اے پیغمبر آپ صبر کیجئے، کما صبر اولو العزم من الرسل، جیسے کہ صبر کیا اولو العزم رسولوں نے. اولو العزم رسول بھائی، بعض نے لکھا کہ تمام رسول وہ اولو العزم ہیں، تمام رسول اولو العزم ہیں، لیکن مشہور جو ہیں وہ پانچ ہیں بھائی، جن کا بیان پہلے بھی ہو چکا، پانچ اولو العزم انبیاء ہیں، ایک حضرت نوح علیہ السلام، ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ، اور آپ جلدی نہ کیجئے ان کے لیے، یعنی ان کے معاملے میں اے پیغمبر آپ جلدی نہ کیجئے ان کے لیے، بد دعا وغیرہ نہ کیجئے. فَصْبِرْ، پس آپ صبر کیجئے جیسے کہ صبر کیا تھا اولو العزم رسولوں نے، اور جلدی نہ کیجئے ان کے بارے میں. کَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُوعَدُونَ، گویا کہ یہ لوگ يَوْمَ يَرَوْنَ، جس دن یہ دیکھیں گے، مَا يُوعَدُونَ، جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، یعنی جس دن یہ اس عذاب کو دیکھیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے. لم يلبسوا، تو نہیں ٹھہرے یہ، الا ساعة من نهار، مگر ایک گھڑی دن میں سے. دنیا کے اندر تو یہ تکبر کرتے ہیں اور تکبر کرتے ہیں، نعمتوں میں ہیں، پرواہ نہیں، لیکن جس وقت آخرت آئے گی اور آخرت کے شدید عذاب کو یہ دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے، تو ان کو یوں محسوس ہوگا کہ دنیا میں تو ہم دن سارا دن بھی نہیں رہے، دن میں سے ایک گھڑی رہے ہیں، کچھ دیر ہم رہے ہیں دنیا کے اندر. بھائی سورج سمجھ میں آ گئی بھائی، تو وہ دنیاوی زندگی بھی ان کو پھر کچھ معلوم نہ ہوگی، اور ویسے بھی گزرا ہوا وقت انسان کو تھوڑا ہی معلوم ہوتا ہے، اور پھر یہاں تو عذاب میں ہوں گے، تو وہ تو بالکل وہ جو نعمتوں کے اندر انہوں نے زندگی گزاری وہ بڑی تھوڑی معلوم ہوگی. کانہم یوم یرون ما یوعدون لم یلبثوا الا ساعۃ من نہار، گویا کہ یہ لوگ جو ہیں جس دن یہ دیکھیں گے اس چیز کو جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، یہ یوں محسوس ہوگا ان کو کہ لم یلبسوا، نہیں رہے یہ دنیا میں، الا ساعۃ من نہار، مگر ایک گھڑی دن میں سے. بلاغن، ای ھذا بلاغن، یہ قرآن پہنچا دیا گیا ہے، یہ قرآن
بلاغ مصدر ہے، یہ قرآن پہنچانا ہے، یعنی پہنچایا گیا ہے یہ قرآن، یعنی یہ بات، یعنی یوں کہیں یہ بات پہنچا دی گئی ہے. فَحَلْ يُحْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ، حَلْ جب إِلَّا کے ساتھ آ جائے تو یہ نفی کے معنی میں ہوتا ہے، حَلْ یہ استفہام کے لیے پھر نہیں ہوگا بلکہ نفی. فَحَلْ يُحْلَكُ، پس نہیں ہلاک کیے جائیں گے، إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ، مگر فاسق لوگ ہی، یعنی فاسق لوگ ہی ہلاک ہوں گے. اللہ فرما رہے ہیں بلاغن ای ہادا بلاغن، یہ بات پہنچا دی گئی ہے، ساری باتیں بیان کر دی گئیں، ہادا بلاغن یہ بات پہنچا دی گئی ہے، اب نافرمانی کرنے والے ہی ہلاک ہوں گے. اس بات کو سننے کے بعد پھر جو اس کی نافرمانی کریں گے وہی لوگ ہلاک ہوں گے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.